बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दुनिया में बहुत से जंगें हुई हैं। जब से इंसान का वजूद इस दुनिया पर कायम हुआ है, हर कौम, हर मज़हब, हर मिल्लत, हर ख़ानदान एक दूसरे पर हावी होने की कोशिश में लगा हुआ है। हम देखते हैं मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में, मुख्तलिफ़ मुल्कों में एक कल्चर दूसरे कल्चर पर, एक कौम दूसरी कौम पर और एक मुल्क दूसरे मुल्क पर अपने आप को हावी करने की कोशिश में लगा हुआ है। दुनिया में पहली जंग अज़ीम, दूसरी जंग अज़ीम और तीसरी जंग अज़ीम जो हुई हैं, अगर कोई कहे कि तीसरी जंग अज़ीम तो अभी तक नहीं हुआ है। पहली जंग अज़ीम जिसमें बहुत मालिया और जानी नुकसान हुआ, दूसरी जंग अज़ीम जो पहली जंग अज़ीम से इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, तीसरी जंग अज़ीम में लोग इश्काल करेंगे, सवालात उठाएंगे कि तीसरी जंग अज़ीम अभी तक तो दुनिया में वाक़ई पज़ीर नहीं हुआ है, लेकिन तीसरी जंग अज़ीम हो चुका है। इसमें हम बहुत शिद्दत से मुताअस्सिर हो चुके हैं। तीसरी जंग अज़ीम को हम कल्चरल वॉर, सकाफती अलगार भी कहते हैं। सकाफती अलगार यानी हमारी तहजीब दूसरी कौमों पर या उनके तहजीब हमारी कौमों पर, हमारी ख़ानदानों पर, हमारी मिल्लत पर हावी होने को ये तीसरी जंग अज़ीम कहते हैं। मसलन हम पाक हिंद पाकिस्तान में हमारी शादियाँ, हमारी रस्मात, हमारी खुशियाँ, इसमें अक्सरियत हिंदुओं के कल्चर की ज़्यादा हमें नज़र आती हैं। यानी हम हिंदू कल्चर, हम उनसे मग़लूब हो चुके हैं। इसको सकाफती अलगार तीसरी जंग अज़ीम कहते हैं। जब हम चौथी जंग अज़ीम के बारे में सोचते हैं कि एक आखिरी जंग भी होने वाली है जिसको चौथी जंग अज़ीम भी कहते हैं या चौथी जंग अज़ीम भी कहेंगे, वो चौथी जंग अज़ीम जो निज़ाम इलाही और निज़ाम इस्तिकबारी के माबैन होगा, वो चौथी जंग अज़ीम होगी। सबका ईमान है, यहूदी हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, सब यही कहते हैं। यहूदी कहते हैं कि आखिरी जंग होने वाली है, ईसाई कहते हैं कि एक आखिरी जंग होने वाली है, और मुसलमानों का अकीदा है कि एक आखिरी जंग होने वाला है। बिलखुसूस मुसलमानों में अहले तशय्यो जो शिया हैं, उनका वाज़ेह अकीदा है कि आखिरी ज़माने में इमाम आएगा, इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़ुहूर होगा। जिस तरह दुनिया जुल्म और जौर से भर चुकी हैं, जब इमाम का ज़ुहूर हो जाए तो दुनिया को इंसाफ और अदालत से भर देगा। ये चौथी जंग अज़ीम जब इमाम ज़ुहूर करेंगे, जितनी भी दुनिया में मज़ाहिब है उन सब का अकीदा है। ईसाई कहते हैं कि मशरक़ उस्ता में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर होगा। मशरक़ उस्ता जिसको हम जो नाम देते हैं, जो अहले मग़रिब हैं वो भी अलहदा नाम देते हैं, जो यहूदी हैं वो भी अलहदा नाम देते हैं। मशरक़ उस्ता वो सरज़मीन है जो सारे मज़ाहिब के मुक़द्दसात इस सरज़मीन पर वाक़े हैं। यहूदियों के मुक़द्दसात इस सरज़मीन पर है, ईसाइयों के मुक़द्दसात इस सरज़मीन पर हैं, मुसलमानों के मुक़द्दसात इस सरज़मीन पर है, जिसको हम मशरक़ उस्ता कहते हैं। मशरक़ उस्ता शाम, लेबनान, फ़लस्तीन और इनके अतराफ़ के जो इलाके हैं, हत्ता कि मिस्र तक, इसको मशरक़ उस्ता कहते हैं। ईसाई कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इस ज़मीन पर ज़ुहूर होगा, और इस सरज़मीन को अहले मग़रिब हॉट लैंड भी कहते हैं, यानी ज़मीन का दिल। और ईसाई जो हॉट लैंड के नाम से ज़मीन को
گنواتے ہیں، اس سرزمین کو نام دیتے ہیں اور اس کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ وہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب ظہور ہونے والا، جب ان کا وقت آئے گا تو آج کل کے جو حالات مشرق وسطی میں وقوع پذیر ہیں، یہ سارے مقدمات ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے۔ یہودی بھی اس نظریے کے قائل ہیں، اور جتنے مذاہب کے لوگ ہیں وہ ہر ایک اپنے اپنے دلائل سے اپنے آخری جنگ کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں۔ لیکن ہمارا عقیدہ، مسلمانوں کا عقیدہ، جس میں واضح دلائل موجود ہیں کہ امام کا ظہور ہوگا، جس کو دور مہدویت بھی کہا جاتا ہے۔ مہدویت یہ وہ زمانہ ہوگا، یہ آخری زمانہ کہ جو بہت اہمیت کے قابل ہے۔ جس زمانے کے متعلق پیغمبر اسلام نے، ائمہ اطہار نے بہت سے احادیث نقل کی ہیں کہ آخری زمانہ جب امام کا ظہور کا زمانہ ہوگا، وہ فضیلتوں برکتوں والا زمانہ ہوگا۔ اس زمانے میں رہنا انسان کے لیے باعث فخر اور باعث سعادت ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام جب اصحاب کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے اور اپنے اصحاب کو آخری زمانے امام کے ظہور کے زمانے کے متعلق فرما رہے تھے، تو سارے اصحاب نے بیک زبان ہو کر فرمایا کہ ابن رسول اللہ، کاش ہم اس زمانے میں ہوتے جب امام ظہور ہونے والے ہو۔ سارے اصحاب نے آخری زمانے کے لیے باعث شرف، باعث فضیلت یہ زمانہ گنوایا ہے، یہ زمانہ گردانہ ہے۔ سب اصحاب نے اس زمانے کی فضیلت اور شرافت کو اس زمانے کے لیے شمار کیا ہے کہ کاش ہم بھی اس زمانے میں ہوتے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے اصحاب نے پوچھا کہ ابن رسول اللہ، اس زمانے اور اس زمانے میں فرق کیا ہے؟ آپ بھی امام ہیں، آپ بھی معصوم ہیں، وہ بھی امام، وہ بھی معصوم، فرق کتنا ہے؟ فرق کیا ہے؟ اور اتنی فضیلت اس زمانے کو کیوں ہے؟ تو امام نے فرمایا کہ میں بھی امام، میں بھی معصوم، وہ بھی معصوم، لیکن فرق یہ ہے کہ میں امام ہوں، میں معصوم ہوں، لیکن میرے پاس نظام امامت کو قائم کرنے کے لیے ہمارے پاس وہ اسباب، وہ وسائل نہیں ہے کہ میں دنیا پر اپنا نظام الہی قائم کر لوں، میں دنیا پر عدالتی نظام قائم کر لوں۔ لیکن وہ امام، جب امام مہدی آئے گا، وہ امام بھی ہوگا، معصوم بھی ہوگا، لیکن وہ پوری دنیا پر نظام عدالت، نظام انصاف، نظام استحکامت، نظام الہی کو قائم کرے گا اور دنیا میں پھیلائے گا۔ جو عدل کا نظام ہے وہ دنیا پر غالب آئے گا، ظلم اور جور کا زمانہ ختم ہوگا، مظلوم آباد ہوگا، مستضعفین سرخرو ہوں گے۔ اس لیے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ کاش میں امام مہدی کا ایک سپاہی ہوتا۔ وہ امام حسین جو فضیلتوں، جو جوانان جنت کے سردار ہے، وہ بھی امام کے لشکر کا سپاہی ہونے کا وہ آرزو اور آرزومند ہے۔ یعنی امام حسین علیہ السلام اس زمانے کی اہمیت بیان کرتا ہے کہ وہ کتنی اہمیت کا زمانہ ہوگا، کتنی بابرکت زمانہ ہوگا۔ اس لیے عیسائی کہتے ہیں کہ جب حضرت عیسیٰ ظہور فرمائے گا، جب حضرت عیسیٰ مسلمانوں کو شکست دے گا، تو اس کے بعد سارے یہود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور پوری دنیا پر عیسائیت کا پرچم لہرائے گا۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم امام کے ظہور کی تیاریوں میں لگے اور امام کے ظہور کی لیے جو راہ ہے وہ راہ ہموار کر لے اور کوشش کر لے، دن رات اس میں گزارے کہ میرا ہر فعل امام کی نصرت کے لیے ادا ہو جائے،
میں امید کرتا ہوں کہ ہماری قوم، ہماری ملت مسلمان امام علیہ السلام کے ظہور کے انتظار میں منتظر رہی۔ وما علینا الا البلاغ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔